ایک دفعہ ایک بہت خوبصورت پرنسس تھی. وہ جو پرنسس تھی اس کا ایک بہت خوبصورت سا محل تھا، لیکن اس کے پیرنٹس کو، ماں باپ کو دشمنوں نے مار دیا تھا اور وہ اکیلی رہتی تھی اپنے محل میں. وہ بہت پریشان رہتی تھی. اس کے پاس کوئی فرینڈ نہیں تھا، کوئی دوست نہیں تھا اور وہ تنہا اپنے محل میں رہتی تھی. اب دشمن یہ چاہتے تھے کہ وہ اس کو بھی مار دیں اور اس کے محل پہ قبضہ کر لیں. لیکن ایک دن ایک ڈریگن آیا اس کے باغ میں، اس کی گارڈن، اور کہنے لگا میں اپنے دوستوں کو ساتھ لے کے آؤں گا اور آپ کی حفاظت کروں گا، کیونکہ آپ ایک نیک دل پرنسس ہیں. ہم آپ کی حفاظت کریں گے اور کوئی آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتی. یہ سن کر پرنسس بہت خوش ہوئی اور اس کے محل میں ڈریگن کے بہت سے دوست بھی آ گئے. اب جو اس کی اینیمیز تھے، دشمن تھے، وہ تو ڈر گئے. وہ کہتے ہیں اب ہم کیا کریں گے، یہ تو پرنسس کے بہت سے فرینڈ آ گئے ہیں اور ہم اس کو نہیں مار سکتے، اور کیسے قبضہ کریں گے ہم محل کے اوپر، پیلس کے اوپر. اب کیا ہوا کہ پرنسس آرام سے اپنے محل کے سارے کام کرتی، اپنی آرمی کو آرڈرز کرتی، اور بہت سے بچے بھی محل میں آنا شروع ہو گئے. اب پرنسس خوش رہنا شروع ہو گئی کیونکہ اب زندگی اس کے قریب آ گئی اور اس ڈریگن نے اس کو بہت ہیلپ کیا اور بہت مدد کی. اس پرنسس نے ایک بہت خوبصورت سا ملک اپنا بنایا، اس کو ہیلپ کیا، اور اس کی عوام بہت پرنسس سے بہت خوش تھے اور ہر طرف خوشحالی تھی. بچوں کے لیے اسکولز تھے، ہر سارا کچھ تھا. اور اگر ہم اچھے کام کرتے ہیں تو بچوں اللہ بھی ہماری مدد کرتا ہے اور کسی نہ کسی کو ہماری مدد کے لیے بھیج دیتا ہے. سو ہمیشہ اچھے کام ہو کے